کہاں جائے آخر بیابان ہر رسو. تقریباً دو سے تین سال پہلے داعش نے, ہماری تقریر میں غور کیجیے گا کہ داعش نے کربلا کے اطراف میں, ہمارے محلے میں کوئی ہمارا مخالف ہوتا بھی ہے نا تو سالوں لگ جاتے ہیں, کئی سال لگ جاتے ہیں, تب کہیں دشمنیاں بڑھتی ہیں, تب کہیں تیروں کمان چلتے ہیں. ابھی رسول کی وفات کو 3 دن گزرے ہیں. کون پڑھ رہا ہے, کہاں پڑھ رہا ہے, یہ بحث نہیں ہے. پہچاننا صحیح بھی ہے غلط بھی ہے, یہ دیکھا جائے گا کہ کس کی اوقات کیا ہے. اگر جس کی اتنی اڑان ہو وہ ضرورت کی وجہ سے اب پروردگار سے سوال کریں, میرے اللہ تمہیں اہل بیت کی محبت میں کائنات کو پیدا کیا تو یہ فضیلت ہے یا ضرورت ہے؟ صاحب کا سہرا اکیلی ہے سہرا.